السلام علیکم، کیسے ہیں آپ؟ امید ہے سب ٹھیک ٹھاک ہوں گے۔ آج ہم بنا رہے ہیں کھیر اور پوڑی۔ حلوہ میں پہلے بنا چکی ہوں، آج آپ کو پوڑی بھی بنانا سکھا رہی ہوں۔ کھیر کے لیے ہم نے جو ہے آدھی پیالی یہ چاول لیے ہیں، اسے ہم بھگو کے پانی میں رکھیں گے آدھا ایک گھنٹے کے لیے، اور اس کے بعد جو ہے یہ ہم نے لیا ہے پوڑی کے لیے یہ ایک کپ میدا ہے جو ہم اس میں ایڈ کریں گے، اور یہ آدھا کپ آٹا ہے۔ میں چکی کا لال آٹا استعمال کرتی ہوں، اس لیے یہ میں اس میں شامل کر رہی ہوں۔ آپ چاہیں تو سفید آٹا بھی اس میں شامل کر سکتے ہیں۔ یہ آدھا کپ ہے جو میں اس میں ایڈ کر رہی ہوں۔ اور یہ چٹکی کے برابر ہے سوڈا جو میں اس میں ایڈ کر رہی ہوں۔ اور یہ نمک ہے کوارٹر جو میں اس میں ایڈ کر رہی ہوں۔ ہم نے یہ چیزیں لی ہیں، یہ ہم ڈو بنائیں گے پوڑی کی۔ ابھی ہم اس میں دو چمچ آئل بھی شامل کریں گے، مگر وہ بعد میں جب ہم اسے تھوڑا سا پانی نیم گرم پانی سے گوندھ لیں گے، پھر اس کے بعد ہم آپ کو بتاتے ہیں۔ یہ دیکھیں ہم اس کی ڈو بنا رہے ہیں پوڑی کی۔ پہلے ہم اسے مکس کر لیں گے، اس کے بعد ہم اس میں تھوڑا تھوڑا سا پانی استعمال کریں گے۔ یہ دیکھیں ہم نے آٹا جو ہے مطلب پوڑی کا وہ گوندھ لیا ہے۔ اب ہم اس میں لاسٹ میں یہ دو اسپون جو ہے آئل ملائیں گے، اور اسی سے تھوڑا سا ہم اس کو، یہ ہم نے ایک لیٹر دودھ لیا ہے آلپس کا جو ہم نے دیچکی میں ڈال کے چڑھا دیا ہے۔ اس کے لیے ہم نے 8 دانے لیے ہیں الائچی، ہری الائچی، گرین الائچی، اور اس میں جائیں گے یہ آدھی پیالی چینی کی، مگر ابھی ہم چینی اس میں ایڈ نہیں کریں گے۔ ابھی ہم دودھ کو اُبائل کر رہے ہیں، اور اس دودھ میں ہی ہم جو ہے یہ الائچی ڈال دیں گے۔ اسے دھیمی آنچ پہ ہم اسے ابالا دلوائیں گے، اچھے طریقے سے جوش دلوائیں گے۔ یہ چاول جو ہم نے بھگوئے تھے انہیں ہم نے کوٹ لیا ہے کنڈی میں، آپ چاہیں تو بلینڈ بھی کر سکتے ہیں۔ یہ ہم نے موٹے موٹے سے رکھے ہوئے چاول، کیونکہ ثابت چاول ہم نے اس میں نہیں ڈالنے، اور اب ہم نے یہ کوٹ لیا ہے۔ اب ہم یہ اس میں ڈالیں گے کیونکہ دودھ کو ابالا آ گیا ہے۔ اب ہم جو ہے اس میں ایڈ کریں گے، اور ساتھ ہی ساتھ اس کو ہلاتے جائیں گے تاکہ یہ نیچے سے چاول جو ہے ایک جڑے نہ آپس میں، الگ الگ رہے۔ یہ دیکھیں ہم ہلا رہے ہیں، چاول بالکل الگ الگ ہے، یہ دیکھیں الگ الگ ہے چاول۔ اب ہم اسے ہلکی آنچ پہ پکائیں گے تاکہ جو چاول بھی ہیں وہ بھی اچھے طریقے سے پک جائے، اور کھیر میں بھی اچھے طریقے سے مکس ہو جائے، اس کا فلیور اچھے طریقے سے نکل جائے۔ ہم نے اتنا سا پیڑا لیا ہے پوڑی کے لیے، اب ہم اتنے دن پوڑی کے جو پیڑے ہیں وہ ہم کر کے پلیٹ میں رکھ لیں گے۔ پھر اس کے بعد ان کو بیلیں گے ایک ساتھ۔ اب ہم اسے بیلیں گے، بالکل پتلی پتلی بیلنی ہے۔
اگر آپ اس طریقے سے نہیں کر سکتے تو بیلنے پہ ہی بڑی کر لیجیے گا پوری کو. تیل ہمارا گرم ہو گیا ہے کڑھائی میں, اب ہم یہ ڈال رہے ہیں. یہ دیکھیں کرسپی کرسپی ہماری پوڑیاں تیار ہو گئی ہیں, کتنی نرم ہے ہماری پوڑی. یہ دیکھیں ہماری کھیر تیار ہو رہی ہے. اس کو وقفے وقفے سے ہلاتے جانا ہے. اور یہ میں ابھی اس وقت اس میں میں کوئی ڈرائی فروٹ نہیں ڈال رہی, کیونکہ میرے بچوں کو اس میں ڈرائی فروٹ پسند نہیں ہے. میں الگ سے ایڈ کروں گی اس میں. اگر آپ چاہیں تو اس میں اسی وقت آپ کھوپرا, کشمش, بادام ایڈ کر سکتے ہیں آپ, تاکہ وہ کھیر کے ساتھ ہی بالکل پک جائے. کھیر جو ہے تھک ہو رہی ہے. اب اس کنڈیشن میں آ کے ہم نے اس میں یہ جو آدھی پیالی, اس سے بھی تھوڑی سی کم ہے, یعنی کہ 5 چمچ کھانے کے ہیں ٹیبل جو ہے چمچ, وہ ہم نے اس میں ایڈ کر دیا ہے. اب ہم اسے ہلاتے جائیں گے. یہ دیکھیں کھیر ہماری تیار ہو گئی ہے. کھیر ہماری تیار ہو گئی ہے. یہ دیکھیں پوڑیاں کتنی خستہ ہیں, کھیر بھی مزے کی بنی ہے. یہ ہم نے الگ سے ایک کھیر کی کٹوری نکالی تھی آپ کو دکھانے کے لیے. یہ دیکھیں ایک ایک دانہ نظر آ رہا ہے اس کا. آپ ضرور بنائیے گا, ٹرائی کیجیے گا. ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا, لائک کیجیے گا, شیئر کیجیے گا. اپنا خیال رکھیے گا.